ठीक है तुम दिखा था ओ रब्बी अस्सलाम वालेकुम مسلمان تعلیب مسلمان دو نظر بس جو زنسکار کے دو بلاک میں الیکشن ہوئے اور وہاں پر بلاک تنظیم کو السرنو قائم کیا گیا اور اس سال حال ہی میں کرگل بلاک کا سوت بلاک کا اور دراز بلاک کا ہو گیا مگر دوسرے تنظیموں کی طرح کمروں میں بند ہو کے اپنے اپنے لوگوں کو قتیم بنایا اس طرح اور لوگوں نے کام نہیں کیا اور لوگ لہذا کا دور چانو کا نمزہ چانو ینتا جوان اللہ بس ینتا دیتے نتی بھی کا سارے چھرموں نکل کیا ڈسٹرکٹ کرگل کے لیے کیا خطے لداخ کے لیے کیا کیا وہ آپ کے سامنے ہیں ایان ہیں نیشنل کانفرنس کا سب سے پہلا جو جموں کشمیر کو وہ ریاست جموں کشمیر کو ایک الگ خصوصی رعایت ملا ہوا ہے یعنی اس کے تحت جو ہے باہر کا کوئی بھی آپ کا اسٹیٹ سبجیکٹ جو ہے لے نہیں سکتے جموں کشمیر کا اسٹیٹ سبجیکٹ کوئی باہر کے ریاست کے لوگ آ کے جموں کشمیر میں اسٹیٹ سبجیکٹ مل نہیں سکتا ہے باقی ریاستوں میں ایسا